अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9th। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अख्तरुल ईमान की एक बिल्कुल सलीस सादा सहल आसान लफ्ज़ों में बयान की गई नज़म, तहरीर करदा नज़म जो है वो आज इंशाल्लाह इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। अख्तरुल ईमान उर्दू ज़बान के मशहूर व मारूफ शायर गुज़रे हैं और उसने बहुत सारी नज़में तहरीर की है और इन्हीं में से एक आपके सिलेबस में शामिल करदा नज़म वो है कब्र, जिसके बारे में हम यहाँ से डिस्कस शुरू करते हैं। ये एक ऐसी नज़म है जो किस्सा के तौर पर इस सिलेबस में शामिल की गई है, यानी इस नज़म में बिल्कुल एक छोटा किस्सा जो है वो इसमें शामिल किया गया है। तो जो ही हम शुरू करेंगे, जो ही हम रीड करेंगे, हमें पता चलेगा कौन सा किस्सा बयान हुआ है जिसमें कोई दकीकियत, कोई सकीलियत, कोई मुश्किलपन, कोई वो डिफ़िकल्ट वर्ड्स इस्तेमाल नहीं हुए हैं, कोई एम्बिग्यूटी नहीं है। ये बिल्कुल ल्यूसिड लैंग्वेज में लिखी गई नज़म है। तो डियर स्टूडेंट, शुरुआत जो है तमहीदिया जो हिस्सा है, इसका जो इनिशियल वाला पार्ट है वो कुछ इस तरह से शुरू हुआ है। अजम के शहरों में एक शहर का है ये किस्सा, यानी शायर जिस किस्से को इस नज़म में बयान कर रहा है ये ईरान के एक शहरों का एक शहरों के किस्सों में से एक किस्सा है। यानी अजम मीन्स ईरान। अजम जो है ये अरब के अपोजिट में वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। रिमेंबर दिस वर्ड की अरब की जिद जो अजम है, हम भी अजमी लोग हैं, लेकिन पर्टिकुलरली ये लफ्ज़ जो है ये ईरान के लिए मुस्तआमिल है। ये रफ्तो बूद का सिलसिला जो कायम है, यानी जो दुनिया में रफ्तो बूद मीन्स ये फारसी लैंग्वेज का वर्ड है। रफ्तो बूद, रफ्तो मीन्स यानी आना जाना जो है, रफ्तो बूद जो यानी इस दुनिया में जो आना जाना है, इसका जो इस सिलसिला है, इसकी जो एक कड़ी है, ये थमने वाली नहीं है, रुकने वाली नहीं है। यहाँ जो आया वकुल अम्र मुस्तकर के मिज़दा को एक दिन ज़रूर मर जाएगा, और जिसने यहाँ बचपन देखा ज़रूर जवानी, बुढ़ापा और बाकी स्टेजेस, मनाजिल, मराहिल देखकर ख़त्म हो जाएगा। गो कि यहाँ मरने का सिलसिला, ये आने जाने का सिलसिला तो ये तो इब्तिदाई आफरीनिश से ही मौजूद है, ये इब्तिदाई ज़माने से मौजूद है। ओताई दम क्या क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहेगा, लोग आते रहेंगे, कारवां बनता जाएगा, कारवां के साथ लोग जुड़ते जाएंगे और फिर ख़त्म भी हो जाएगा। इस तरह से ये दुनिया में सिलसिला मौत, इस दुनिया में आने का सिलसिला जारी है। शायर कहते हैं बवर में जिसके हर एक चीज़ डूब जाती है, यानी इस मौत के मुंह में हर शय डूब जाती है, यानी इसके मुंह में हर शय चली जाती है। यानी जो भी शय दुनिया में वारद होती है, मौत के गांठ इसको उतारा जाता है। जो भी दुनिया के इस बाजार से गुजर जाता है, इसको यहाँ का कज़ाक जो है, यहाँ का डाकू जो है, वो इसे लौटता है, लिहाजा वो इससे लौटता है। लिहाजा जो भी इस दुनिया की महफिल से गुजर जाता है वो परेशान होके निकल जाता है। तो शायर का मकसद ये है। तो डियर स्टूडेंट, सुना है इसमें कस्बे का रईस बड़ा, यानी इस शहर में एक कस्बा था, एक टाउन था, इसमें एक रईस यानी अमीराना ऐश परवराना ज़िंदगी बसर करने वाला एक आदमी था। इसके बारे में कोई बात मशहूर है, वो क्या है, फंसा कुछ इस तरह की कोई चाल कारगर न हुई, यानी वो एक मुसीबत में एक मर्तबा इस तरह फंसा या ऐसा फंसा, उससे ऐसी डिफ़िकल्टी पेश आई कि वो इसे सालू न कर पाया, रिज़ालू न कर पाया। तो तमाम तदाबीर, तमाम चालें, तमाम जो भी इसके वसाइल और रिसोर्सेज थे, इनको इस्तेमाल में लाकर वो कामयाबी न पाया। हर एक तबी मदद, हर दवा इलाज और गर्ज, यानी उसने तमाम दवाएं लिए, तमाम उसने इलाज करवाए, तमाम तबीबों से मिला, जो भी वो कर सकता था, एवरीथिंग हैज़ डन बाय हिम, जो भी ये था उसके ज़रिए से किया गया। वो सब जो कस्बे इंसान मुमकिन, यानी इंसान की कब्ज़े में जो भी है, इसके मुमकिनात में से जो भी है, जो भी इंसान कर सकता है वो उन्होंने किया है, लेकिन कोई तदबीर कारगर साबित न हुई।
کیا تمام مسیحا قریب دور جو تھے، یعنی جتنے بھی قریب اور دور کے ڈاکٹرز تھے، مسیحا تھے، مسیح حضرت عیسیٰ کا لقب ہے، وہ بیماروں کو شفا دیتے تھے، اس لیے شاید نے اس ورڈ کو یہاں پر استعمال کیا، یعنی تمام دور و نزدیک کے ڈاکٹرز کو بلوایا گیا۔ طلب مینز بلوانا، زر کثیر مینز مال کثیر مینز بہت، یعنی ان کو زر کثیر دیا گیا ہے، روپیہ دیا گیا ہے، لیکن کیا کیا گیا؟ لیکن وہ کامیاب نہ ہوا ہے، مگر خدا کو جو منظور تھا وہ ہو کے رہا، یعنی اللہ تعالیٰ کو جو کچھ منظور تھا وہی ہو گیا، اور اس کی تدبیر جو ہے وہ کارگر نہ ہوئی۔ اجل نے بیٹے سے محبوب باپ چھین لیا۔ دراصل کیا تھا یہ سارا قصہ؟ یعنی جو اجل ہے، ملک الموت ہے، اس نے اس بیٹے سے کیا لیا؟ اس نے اس کو باپ جو اس کا ہے، اس کو موت کے گھاٹ اتارا، اس کو اس دنیا سے اس کو اس دنیا سے رحلت کروایا۔ تو خبر یہ پھیل گئی دور و پاس پل بھر میں، یعنی تھوڑی دیر میں، ودن نو ٹائم، آپ آنکھ کی پلک جھپکنے میں ہی یہ جو خبر ہے پھیل گئی۔ آنن فن میں ہر ایک روتا زور قطار، یعنی ہر ایک بہن کرتا، آہذاری کرتا، روتا ہوا، اپنے کپڑے پھاڑ کر، جو اپنے ماتھے پر تماچا دے کر ہر ایک رو رہا ہے۔ تو پسر کے بہن کا دل پر اثر شدید ہوا۔ جو یہ بیٹا تھا، اس نے جتنا رویا، بین کیا مینز رونا، تو اس کا جو اثر ہے، امپیکٹ ہے، وہ دلوں پر شدید اثر اس نے قائم کیا ہے۔ تو وہ سینہ پیٹ کے کہتا بار بار پدر، وہ بار بار کہتا تھا، اے میرے باپ، اے میرے باپ، اے میرے باپ، چلے ہو ایسی جگہ جہاں چھوڑ کر سب، یعنی آپ ایسی جگہ چلے ہو ہم سب کو چھوڑ کر، جہاں نہ دوست نہ ہمدم نہ کوئی مونس، یہاں کوئی یار دوست، کوئی فرینڈ، کوئی قریبی دوست نہیں ہوگا، آپ ایسی جگہ جا رہے ہیں، تو جگہ کون سی ہے یہ بھی آپ کو پتہ چلے گا لاسٹ، یعنی اس نظم کے اینڈ میں، تب تک میں نہیں بتاؤں گا۔ اندھیری کوٹری ہوگی، اکیلے رہنا ہوگا، آپ کو سمجھ آ ہی ہوگا کہ آپ کو اکیلے کوٹری میں رہنا ہے، تنگ کوٹری میں رہنا ہے، کچھ گزوں میں چلنا ہے، یہاں آرام تھا، وہاں خدا جانے کیا ہوگا۔ تو نہ کھانا پینا، جہاں روشنی وہاں روشنی کا گزر نہیں ہوگا، وہاں کھانا نہیں، وہاں پینا نہیں، وہاں بسترا نہیں، وہاں کپڑے نہیں، وہاں آرام نہیں، نتھنگ ول بی دیئر۔ تو گاڈ نوز بیٹر کہ کیا آپ کے ساتھ کیا جائے گا۔ وہاں پہ جیسی گزرے گی وہ خود ہی سہنا ہوگا، جو بھی آپ پر وہاں سے برسے گی، جو پر آپ کو وہاں سے خود کو بیئر کرنا، ٹالریٹ کرنا پڑے گا، سہنا پڑے گا۔ لہٰذا یہ تو ہر ایک کو وہ تو کیا برداشت کرنا پڑے گا۔ ہر چیز کو ترسو گے، وہاں ہائے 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 اور واہ کر کے کہتا ہے کہ ہر چیز کو ترسو گے، اچھے کھانا پانی کے لیے، اچھے کپڑوں کے لیے، اور کہیں آپ کو مدد نہیں ملے گا، تو لہٰذا کہیں مدد کون آئے گا؟ کوئی یہاں آپ کو وہاں مدد نہیں ملے گی، کوئی آپ کی مدد نہیں کرے گا۔ اب یہاں سے آپ دیکھیں کہ نظم کا قصہ یہاں تک تھا، اور شاید نے اس کو بالکل مختصراً بیان کیا ہے، لیکن یہاں سے آپ دیکھیں نظم میں اگر یہ چیزیں شامل نہیں کی گئی ہے جو میں اب پڑھانے جا رہا ہوں، تو شاید یہ نظم نہیں رہ جاتی، ایک قصہ پاری نہ ہو جاتا، ایک پرانا قصہ بن جاتا، داستان کی مانن یہ ہوا کہانی بن جاتی، تو پھر نظم نہیں ہوتی۔ لیکن اب تھوڑا یہاں سے ایک طنزیہ انداز اختیار کیا گیا ہے، تو اس طنزیہ انداز کو آپ نے سمجھ لینے کی کوشش کرنی ہے۔ غریب بھی شامل تھا کوئی، اس جنازے میں، یعنی اس امیر کا جنازہ جب قبرستان کی طرف لے جایا جا رہا تھا، تو اس میں ایک غریب بندہ شامل تھا، اس کے ساتھ ایک چھوٹا لڑکا تھا۔ جو یہ جنازہ چل رہا تھا، اپنے نور نظر کو بھی ساتھ لایا، یعنی اس غریب بندے نے اپنے نور نظر مینس اس نے اپنے بیٹے کو ساتھ لایا تھا۔ سنی جو احبکا، اس نے کچھ بھی نہیں سمجھا، وہ نہیں سمجھا کہ ہاں لوگ کیوں رو رہے ہیں، آوازاری کر رہے ہیں، بین کر رہے ہیں، مار پیٹ رہے اپنے آپ کو، کیوں ایسا ہو رہا ہے، یہاں یہ چیخو پکار کیوں سنائی دے رہی ہے۔ چھوٹا تھا، سمجھنے سے قاصر تھا، پلٹ کے باپ سے پوچھا بہت ہی سادگی سے، یعنی بہت ہی سادگی سے پلٹ کر پیچھے مڑ کر دیکھا، تو باپ سے پوچھا کہ واٹ از ہیپننگ ہیئر، جو ہو کیا رہا ہے یہاں، کیا ہے، ہمارے گھر لیے جاتے ہیں کیا انہیں بابا؟ تو یہ دیکھو یہ مصرع کیسا کوشچن مارک اس کے پیچھے دیا گیا، استفہامیہ بنا، کیا بابا اسے ہمارے گھر لیا جا رہا ہے؟ دراصل شاید یہ سمجھانا چاہتا ہے جو غریب گھر کا، جو بھی یہ غریب گھر ہے، جو وہ تو بالکل قبرستان کی مانند ہے، قبر کی مانند ہے، جہاں کبھی کھانا نہیں، پینا نہیں، کپڑے نہیں، باقی چیز نہیں، آرام نہیں، سہولیتیں نہیں، کچھ بھی نہیں، وہاں برابر وہ کوٹری ہے، قبر ہے۔ تو لہٰذا اسی قبر کی مانند یہ غریب اسے پوچھ رہا ہے کیا ہمیں
ہاں کیا ہمارے ہی گھر اس کو لیے جا رہے ہیں؟ یعنی ابھی تک اس کا گھر دیکھیے شاہانہ گھر تھا، بالکل امیرانہ ایشپرانہ گھر تھا، بڑے عمدگی کے ساتھ یہ زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن اب جہاں اسے لے جایا جا رہا تو کیا وہ ہمارا گھر ہے؟ تو اسی مصرے میں سب کچھ یہاں طنز چھپا ہوا۔ آپ سمجھ گئے میری بات کہ کرٹیسائز کس کو کیا؟ یعنی جو یہ غریبی ہے اسی پر یہاں طنز کیا گیا ہے۔ یہ تو کس کے گھر کی مانن ہے، کس کی قبر کس کی، یہ کس قبر کی مانن ہے، کیوں اس کی مانن ہے؟ پھر سہولیات کی وجہ سے، فقدان کی وجہ سے، یہ تو اس لیے شاید اس میں بتایا۔ آئی ہوپ کہ بالکل سہل آسان نظم آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ کامیاب کرے آپ کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔